السلام عليكم، كيف حالك؟ ٹھیک ہو؟ تو بھی ایسے ٹھیک ہے. میں ہوں عبد اللہ، تو یوٹیوب چینل عبد اللہ بلاگ. جو آج جو ہے تم سب کو پتہ ہے، میرا بلا آج کٹے کٹے کرا ہے، کٹے کیا کرا ہے، کرتو کرتو نہیں کہا کہ کیا پٹ چھوڑا ہے. وال بالکل چھوٹے چھوٹے کرا ہے، اگے بڑے بڑے وال ہیں نہ کم دے وچ نہ بگوئی بچوارے پیش آن دے تاں سارے سارا جی آ کے میرے پاپ جی آ کے اپنی راشے کے وال نہ چھوٹے کرا دے بال چنگے کہنے لگتے ہیں کام پہ چھوٹ بھی نہیں رہے میں نے بال میں بہت صحیح کہنے لگتے ہیں بال آج کے ہیں بہت کٹے کرتے ہیں شاٹا پٹا کرتے ہیں ہمارے جیتے ہیں بلدے پہن دلنا آدھی شہر بدا شہر جی میں مغفار گڑھ تھا بدا شہر ہی میں رول حالی ہے اوٹھا جل دیتے ہیں اوٹھا جل کے بورٹ کا پتہ کرنے ہیں بورٹ کھین دے ہیں سولار علی تو پتہ سولار پلیٹا کھینتا آئے ہیں پر میں آکے پیسے پورے کرے تو دلے آج بار جل دیتے ہیں بھئی جاتے ہیں تو بورٹر کھینتے ہیں پلیٹا بھی آج جام ہے وہ آج بھی چون کیا کل چون کیا بال آج کل بہت ہم نے اللہ صاحب دیکھو تو دیکھو جھاڑ ہے نیٹھے ہوئے کا تا موسم بہوئی پانی بھی نہ ہونے تھا جو بھئی کھلیا میں یہ وجہ سے پانی بھی لیٹ میں تھا دو ٹائم پہلے جو بار موٹ کو جیتا ہے موٹ کے بال کے لیے اس کی جب تو اس پتا ہے ویلکم بیک یو آر یور اس ٹائم ہم پہنچ چکے ہیں اپنا شہر ٹویلا والی ٹویلا نے پہنچ چکے ہیں تھا جدو اصا موٹر کھیلنے وہ دکان آئی کہ نہیں پہلے ایک دکان ہے تو تسلی ریٹ کر کے اس کو بلا اس دکان سے دوسرے دکان کا سب پتہ ریٹ کیونکہ بال را لیا ہے تو اب تھوڑی کرا کے ٹوٹا پہلے نہیں تھی بھائی دکان تو پتہ کرے بال سو موٹر وغیرہ بھی کہنا ہے شاہ رہتا ہے شور بھی کرنا اور موٹروں کی دکان تے آ گئے ہیں تائی موٹر کھڑی جنوں گل تھوک لکھے سن ہر جو کہ تھرا سے بچا چا چا دکان ہے کنا سیدھا فینلی اور اس موٹر گھن ہے اوتھاں ویڈیو ای واسطے نہیں بنی جڑا بندہ ائی او بھی کوڑی لے پیا تے رش بھی کافی سارا ائی پیا ای وجہ تو سب اس ویڈیو بنی بھی کہنی تا موٹر اس گھن ہے ایتھا اون دی ان باکسنگ بھی کیتی ہے سارا کچھ تا اے موٹر ہے پئی فی الحال اصل یہ پھٹا بنے میں پہ کیونکہ اندر پیر تلے ایک پیر ہے پیا تو اتنا برابر ٹیک پہ لیکن یہ جرا پیر ہے پیا مٹی پہ گوپ یہ پیا چھوٹا جہا تو ہندے واسطے اصا سیفٹی پھٹا بنے میں پہ یہ ہلا تو ہی وجہ تو نہ ہوں اصا یہ بنا میں پہ یہ موٹر گھن ہے بھی اور یہ ملی ہے 98,000 روپئے کی انہیں آخیا 2,000 روپئے بلا رہے سو اصا سب پورا لاکھ دو انہیں کو لاکھ پورا کر دیتے تھے تو بلا انہیں موٹر دیتی ہے سامنے یہ حال ہے اور پاکستان دے دیکھے تو آپ کھڑے ہوئے آج کل جڑی ہے ہاں وہ تو بلا بات ڈالے ہوں کچھ نہیں آخر دینا اور 39 یونٹ دا 800 روپیہ بل حکومت کیا آ سکتا ہے کچھ نہیں حکومت اصا آخوں بھی صحیح طرح کیا فرق ہونا انہوں نے